तमाम व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। और इसरार जंगल और भटका हुआ मुसाफिर पार्ट 4। उम्मीद है कि इंशाल्लाह पिछले 3 पार्ट्स की तरह ये भी आप लोगों को बेहद पसंद आएगा। तो आप तमाम व्यूअर से गुजारिश है मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके और सिलसिले को मज़ीद मैं आगे बढ़ा सकूँ। तो चले दोस्तों, बिस्मिल्लाह करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसरार जंगल और भटका हुआ मुसाफिर पार्ट नंबर 4। मुसाफिर ने बच्ची का हाथ पकड़ा और अल्लाह पाक को याद करते हुए आगे बढ़ने लगा। ये पुरस्रार सहरा इतना वसी व अरीज था कि दूर दूर तक सिवाय सहरा के कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। लगता था कि जैसे वो सारी ज़िंदगी इस सहरा से कभी बाहर नहीं निकल सकेगा। मुसाफिर जल्द अज जल्द तो मज़ीद निशानियाँ या वो शरायत तलाश करने के लिए बेताब था जिनको अबूर किए बिना वो कभी इस सहरा से बाहर नहीं निकल सकता था। जूं जूं मुसाफिर और सरदारनी चुड़ैल की बेटी आगे आगे बढ़ रहे थे, एक सकूत का समा था। ना तो हवा का कोई नामो निशान था, ना ही आसमान पर कोई बादल दिखाई दे रहे थे। अगर कुछ था तो सिर्फ तेज धूप और बदन को झुलसा देने वाली गर्मी थी। मगर कुछ और भी खास हो रहा था जो मुसाफिर ने भांप लिया था। कोई साया था जो उनके साथ साथ चल रहा था और उसके कदमों की आहट बड़ी वाज़ेह सुनाई दे रही थी। मगर सिवाय उस साया के कुछ और नजर नहीं आ रहा था। मुसाफिर ने बहुत जल्दी भांप लिया था। वो दोनों जूं जूं आगे बढ़ रहे थे। प्यास की शिद्दत की तलब भी बढ़ती जा रही थी। अचानक उनके सामने 3 घुड़सवार नमूदार हुए। समझ नहीं आ रही थी कि वो कहाँ से नमूदार हुए हैं, क्योंकि ना तो उनको दूर से आते दिखाई दिए ना ही पास से। बस अचानक वो तीनों ऐसे नमूदार हुए जैसे जमीन में से निकल आए हों। मुसाफिर ने एक बार फिर बच्ची का हाथ मजबूती से पकड़ लिया और रुक कर घुड़सवारों की तरफ देखने लगा, मगर वो साकित थे। मुसाफिर समझ गया कि वो इस पुरस्रार जंगल और सहरा की दूसरी निशानियों शर्त पर पहुंच चुका है। मगर अब मुसाफिर को समझ नहीं आ रही थी कि आगे क्या होगा। अचानक 3 घुड़सवारों में से एक आगे बढ़ा और मुसाफिर और बच्ची को पानी पीने की ऑफर की, मगर मुसाफिर खामोश खड़ा रहा। घुड़सवार ने बोला कि मैं भी आपकी तरह एक मुसाफिर हूँ जो इस सहरा में भटक गया हूँ। आगे बढ़ो और पानी पी लो। मगर मुसाफिर ने कोई जवाब न दिया। घुड़सवार ने मिन्नत भी की, मगर मुसाफिर ना माना और वो मुसलसल आयतुल कुर्सी का विर्द करता रहा। वो घुड़सवार पीछे हटने लगा और दूसरा घुड़सवार आगे बढ़ा और बोला कि मेरे पास खाना है, खा लीजिए, मैं भी भटका हुआ मुसाफिर हूँ। मगर मुसाफिर ने दूसरे घुड़सवार की बात को भी रद्द कर दिया और बिल्कुल खामोश और साकित खड़ा रहा। किस्सा मुख्तसर, तीसरे मुसाफिर ने भी मुसाफिर को अपने घोड़े पर साथ बिठाने की कोशिश की, मगर मुसाफिर ने सबको इनकारी जवाब दिया। आहिस्ता आहिस्ता उन तीनों घुड़सवारों के तेवर बदलते चले गए और बोले कि अब तेरी खैर नहीं, तूने हमारी बात नहीं मानी। और वो खूनखार दरिंदों की सी आवाज़ें निकालने लगे और उनकी शक्लें भयानक होने लगी। मगर मुसाफिर बिल्कुल ना घबराया और अल्लाह पाक का नाम लेकर ज़मीन से रेत उठाकर उन तीनों घुड़सवारों की जानिब फेंक दी। रेत फेंकने की देर थी, वो चीखते चिल्लाते दूर होने लगे और गायब हो गए। ये इस पुरस्रार जंगल और सहरा की दूसरी निशानी थी। वो घुड़सवार सिर्फ धोखा थे। अगर मुसाफिर उनकी बातों में आ जाता या उनसे कुछ लेकर खा पी लेता तो वो हमेशा हमेशा इस पुरस्रार सहरा की मखलूक बनकर रह जाता और वो मरते दम तक कभी यहाँ से निकल नहीं सकता था। मुसाफिर ने सुख का सांस लिया और आगे बढ़ने लगा। मगर मुसाफिर का गर्मी की शिद्दत और प्यास से बुरा हाल था। गला खुश्क हो गया था और भूख की तलब भी बढ़ती जा रही थी, क्योंकि उसने पिछले कई दिनों से खाना नहीं खाया था। सिर्फ पुरस्रार दरख्त के फलों के अलावा उसे कुछ और नसीब ही नहीं हुआ था।
مسافر اللہ پاک سے غیبی امداد کی دعائیں کرتا ہوا آگے بڑھتا جا رہا تھا اور آس پاس کا بھی غور سے جائزہ لے رہا تھا۔ اچانک مسافر کو محسوس ہوا کہ وہ سایہ غائب ہو چکا ہے اور وہ پراسرار آوازیں بھی سنائی نہیں دے رہی ہیں۔ تو پھر اسے خیال آیا کہ وہ سب گھڑ سواروں کی وجہ سے تھا، کیونکہ ان کے آنے کا اشارہ تھا جو وہ سمجھ نہیں سکا تھا۔ اس صحرا میں نہ تو کوئی گھاس پھوس تھا، نہ ہی ریت کے بڑے بڑے ٹیلے تھے، صرف ریت کا میدان لگ رہا تھا۔ مسافر کو اچانک کسی پرندے کی آواز سنائی دی۔ مسافر نے اس آواز کی طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ تھوڑا آگے جا کر کیا دیکھتا ہے کہ ایک بہت بڑے شتر مرغ کو بہت سارے نیولوں نے پکڑ رکھا ہے، جبکہ شتر مرغ بھاگ کر جان بچانے کی ناکام کوشش کر رہا ہے۔ مسافر نے بسم اللہ پڑھ کر اپنے ہاتھ میں موجود بڑا سا ڈنڈا نیولوں پر برسانا شروع کر دیا، مگر نیولے شتر مرغ کو چھوڑنے پر کسی صورت تیار نہ تھے۔ مجبوراً مسافر نے ان پر مزید سختی کرنے کا سوچا اور اتنی زور سے وار کیا کہ اس وار نے نہ صرف 2 نیولوں کو بلکہ شتر مرغ کو بھی شدید زخمی کر دیا۔ شتر مرغ پہلے بھی زخمی تھا، مزید ڈنڈے کا وار برداشت نہ کر سکا اور اس کی موت واقع ہو گئی۔ مسافر نے سوچا کہ بھوک کی شدت بھی کم نہیں ہو رہی، کیوں نہ ہی اس شتر مرغ کا کچھ حصہ کاٹ کر کھا لیا جائے۔ اسی خیال سے مسافر نے شتر مرغ کو اپنی تھیلی میں موجود رسی سے باندھ لیا اور آگے بڑھنے لگا کہ کسی مناسب جگہ پر بیٹھ کر اس کو کھائے گا۔ حالانکہ مسافر کی بھوک اور پیاس کی شدت کو دیکھا جاتا تو وہ فوراً اسے ہڑپ کر جاتا، مگر وہ ابھی اس گتھی کو سلجھانے کے چکر میں تھا کہ آخر یہ شتر مرغ والا قصہ کیا ہے، کہیں یہ وہ تیسری نشانی تو نہیں جو مجھے اس پراسرار صحرا سے نکلنے میں مدد دے گی۔ مسافر مزید آگے بڑھنے لگا۔ اچانک مسافر کو احساس ہوا کہ سردارنی چڑیل کی بچی اس کے ساتھ نہیں ہے۔ مسافر بے حواس ہو گیا اور ادھر ادھر غور کرنے لگا، مگر دور دور تک اسے بچی دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ مسافر کی پریشانی بڑھتی چلی گئی، کیونکہ ایک تو وہ بچی اس کے پاس سردارنی چڑیل کی امانت تھی، دوسرا اگر وہ بچی کو مطلوبہ جگہ پر نہ پہنچا سکا تو وہ خود کبھی بھی اس جنگل اور صحرا میں سے نہیں نکل سکتا تھا۔ مسافر اس نئی پریشانی سے رونے لگا اور ادھر ہی زمین پر بیٹھ کر اللہ پاک کے آگے گڑ گڑانے لگا۔ اس ریت سے تیمم کیا اور رب کے حضور نوافل پڑھنے لگا۔ ننھی پری اور اس کی ماں کئی دنوں سے بے حال تھی، کیونکہ ننھی پری کے والد کو اب تک واپس آ جانا چاہیے تھا۔ 10 دنوں سے زیادہ دن گزر چکے تھے اور ایسی پہلی بار ہوا تھا کہ ننھی پری کا والد قافلہ والوں کے ساتھ سفر سے واپس نہیں آیا تھا۔ ننھی پری اور اس کی ماں نے آس پاس کے گھروں اور ان لوگوں سے رابطے کرنے شروع کر دیے جو قافلوں کے ساتھ سفر کیا کرتے تھے۔ ان کو اس قافلے کے بارے میں اس قافلے کے بارے میں جو معلومات ملی وہ دل دہلا دینے والی تھی۔ اس قافلے کے تمام مسافروں کو نہ صرف لوٹ لیا گیا تھا بلکہ بہت سے مسافروں کو قتل بھی کر دیا گیا تھا، اور جو بچے کھچے مسافر تھے ان میں سے صحت مند اور جوان مسافروں کو ڈاکو غلام بنا کر ساتھ لے گئے تھے، جبکہ کمزور اور زخمیوں کو انہوں نے قتل کر دیا تھا۔ یہ سب سن کر ننھی پری اور اس کی ماں کی چیخیں نکل گئیں، کیونکہ وہ مسافر کی بیوی جان چکی تھی کہ اس کے شوہر یا تو قتل کر دیے گئے ہیں یا پھر غلام بنا دیے گئے ہیں۔
ننھی پری اور اس کی ماں کے پاس ایک ہی حل تھا کہ وہ مسافر کو اس جگہ ڈھونڈنے نکل پڑتی جہاں پر ڈاکوؤں نے قافلے والوں کو لوٹا تھا، مگر اب کئی دن گزر چکے تھے۔ لاشوں کو تو جنگلی جانوروں نے نگل لیا ہوگا اور غلاموں کی منڈیوں تک وہ کبھی نہ پہنچ پاتی، مگر ان سب باتوں کے باوجود ننھی پری اور اس کی ماں نے مسافر کو ڈھونڈنے کا تہیا کر لیا اور وہ سفر کے لیے نکلنے والے ایک چھوٹے سے قافلے کے ساتھ چل پڑی، اس بات سے بالکل بے خبر کہ وہ ایک ایسے سفر پر روانہ ہو رہی ہیں جو کہ نہ صرف انتہائی خطرناک بلکہ ان کے لیے جان لیوا ثابت ہونے والا تھا، کیونکہ اس قافلے میں اکثریت ایسے لوگوں کی تھی جو ڈاکوؤں اور لٹیروں کے ساتھ ملے ہوئے تھے۔ تو دوستو انشاءاللہ بہت جلد اس سلسلے کو مزید آگے بڑھایا جائے گا، تو آپ سب سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔